Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, Assalamu alaikum. Today we will discuss about Queen Victoria Proclamation. इसके बारे में कल हमने डिस्कशन की थी कि ये एक ऐलान था क्वीन विक्टोरिया का, और इस ऐलान का मकसद ये था कि अब इंडिया पर बराह रास्त डायरेक्टली हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन ये ब्रिटिश की होगी। इस ऐलान का मकसद ये भी था कि ईस्ट इंडियन कंपनी जो यहाँ पर काफ़ी वक़्त तक बरसरे इक़्तिदार रही, यानी कि मुख्तलिफ इलाकों को कब्ज़ा करती रही, तो ईस्ट इंडियन के पास जितने भी इख्तियारात थे वो सारे इख्तियारात लिए गए। ब्रिटिश पार्लियामेंट यानी कि क्वीन विक्टोरिया ने वो अपने कब्जे में ले लिए। अब जो रिमेनिंग पॉइंट थे हम इस पर डिस्कशन करेंगे, जिसमें पहली बात यह है कि नो एग्रेसिव स्टेप्स अगेंस्ट प्रिंसली स्टेट। प्रिंसली स्टेट से मुराद शाही रियासतें हैं, यानी कि उस वक़्त हिंदुस्तान में तकरीबन 560 कम होबेश ये प्रिंसली स्टेट्स थी, यानी कि शाही रियासतें थी, जिसकी मिसाल एक गांव, जिस तरह हमारे इलाकों में छोटे छोटे से गांव होते हैं या बड़े बड़े ज़िले, तो उसी तरह उस वक़्त भी छोटे गांव या बड़े ज़िले जो थे वो प्रिंसली स्टेट पर मुश्तमिल थे। तो जब क्वीन विक्टोरिया के प्रोक्लेमेशन के वक़्त जो फैसला किया गया, तो उस वक़्त प्रिंसली स्टेट को इसी फैसले से बाहर रखा गया और ये बात शामिल कर दी गई कि शाही रियासतें ये आज़ाद होगी और शाही रियासतों के जितने भी रूलर्स थे वो रिटेन होगी, वो बरकरार होगी, यानी कि इसी फैसले में शाही रियासतों को शामिल नहीं कर दिया गया। नंबर 2, यहाँ पर ये बात भी सामने रखी गई कि जो लोग हैं यहाँ पर, ख्वाह मुसलमान हैं या सिख हैं या ईसाई हैं या हिंदू हैं, यानी कि इंडिया के रहने वाले लोग, उनके लिए ये यकीन दहानी कराई गई कि प्रोग्रेस एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ द पीपल विल एंश्योर्ड, यानी कि लोगों की तरक्की और सालिमियत उनको एंश्योर कर दी जाएगी, यानी कि उनकी यकीन दहानी दी जाएगी कि उनकी प्रोग्रेस और प्रॉस्पेरिटी वो कंटिन्यू होगी, और ब्रिटिश गवर्नमेंट ये कोशिश करेगा कि यहाँ के लोगों की तरक्की जो है वो कंटिन्यू रहे। फिर तीसरी नंबर यहाँ पर बात रिलीजन है, तो उस वक़्त इस ऐलान में ये बात भी काबिल ज़िक्र कर दी गई कि नो इंटरफेरेंस इन रिलीजियस अफेयर, यानी कि हिंदू या मुसलमान या सिख ईसाई जो भी है यहाँ पर इंडिया में, तो उनके मज़ाहिब में कोई भी मुदाखलत तो नहीं होगी। फिर इसके बाद यहाँ पर यह बात भी काबिल ज़िक्र है कि कहा गया कि इक्वली ट्रीटेड, यानी कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं उन सब के साथ जो बर्ताव किया जाएगा वो मसावी होगी, यानी कि इक्वली ट्रीटमेंट उनके साथ होगी। और इसी तरह यह बात भी की गई कि यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब दी जाएगी, यानी कि इंडिया के रहने वालों को गवर्नमेंट जॉब दी जाएगी मेरिट और कैपेबिलिटी, यानी कि मेरिट और सलाहियत पर। तो यहाँ पर यह बात लीजिए ज़हन में कि यहाँ पर जब ब्रिटिश वाले आए तो उन सारे इलाकों को चलाने के लिए उनकी एडमिनिस्ट्रेशन अकेले उनके लिए नामुमकिन थी, लिहाजा उन्होंने यहाँ इंडिया में रहने वाले जो एजुकेटेड हैं उनको इंग्लिश ट्रेनिंग दी गई, और उनको इसी तरह ब्रिटिश वाले जिनके जहन में जो भी मफाद मकासिद थे उनके मुताबिक उनको ट्रेनिंग देकर बाद में मेरिट और कैपेबिलिटी के मुताबिक इंडिया के लोगों को जॉब दी जाती थी। फिर इसके बाद यहाँ पर यह भी एक अहम बात है कि यहाँ के रहने वाले मुसलमान या हिंदू जो बड़े कौम थे, बड़ी दो कौमें थी, रिलीजन और कस्टम्स,
ان دونوں کی، اس کے بارے میں یہ بات کی گئی کہ یہاں پر اگر برٹش حکومت چاہتا ہے کہ کوئی بھی قانون بنایا جائے، قانون کا مطلب اصولوں کا مجموعہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو لا کا مطلب اصولوں کا مجموعہ ہوتا ہے، تو یہاں پر اس بات کو بھی انشور بنایا گیا کہ اگر برٹش والے انڈیا میں کوئی لا بنانا چاہتا ہے تو وہ ریلیجن اور کسٹم ان دونوں کو مد نظر رکھے گی، اس کو کنسیڈر کرے گی، یعنی کہ ہندو اور مسلمانوں کے ریلیجن اور کسٹم کا دیکھ کر اس کے مطابق قانون بنایا جائے گا۔ پھر اس کے بعد چونکہ کوئی بھی ملک چیک اینڈ بیلنس کے بغیر نہیں چل سکتا، ٹھیک ہے، لا اور آرڈر اگر کسی ملک میں موجود نہ ہو تو پھر اسی ملک میں افراتفری انتشار پیدا ہوتی ہیں، لہٰذا یہ بات بھی شامل کر دی گئی کہ یہاں پر لا اور آرڈر کا خیال رکھا جائے گا تاکہ ملک میں افراتفری یا کسی قسم کے خراب حالات پیدا نہ ہو سکے۔ پھر اس کے بعد اس میں یہ بات بھی شامل کر دی گئی کہ یہاں پر انڈیا سے، انڈین کے لوگوں سے جتنی بھی کرائمز ہوئے ہیں، انڈیا کے لوگوں نے جتنے بھی جرائم کیے ہیں، تو آج کرائمز ول بی فارگٹن، یعنی کہ ان کو معاف کر دیا جائے گا، سوائے ان کو معاف نہیں کر دیا جائے گا جنہوں نے برٹش کو قتل کیے ہیں، یعنی کہ برطانیہ کے لوگوں کو قتل کر دیے گئے ہیں، جن لوگوں نے ان کو قتل کیے ہیں تو ان کے بارے میں بعد میں فیصلہ کر دیا جائے گا، لیکن معاف نہیں کر دی جائے گی۔ تو یہ تھا کوئین وکٹوریہ پروکلیمیشن، جس میں یہ ایک اعلان تھا، یہ اعلان اور یہ وکٹوریہ کی پروکلیمیشن جو ہے یہ 1917 تک کنٹینیو رہی، یعنی کہ 1917 کے بعد پھر نئے نئے قانون بنائے گئے جو اس میں تبدیلی لائی گئی۔ پھر اس کے بعد ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا برٹش ایڈمنسٹریشن، یعنی کہ انتظامیہ۔ اب جب یہاں پر برٹش نے قبضہ کر لی اور انڈیا کو اپنا کالونی بنا کر انڈیا کے سارے علاقوں کو چلانا بھی تھا، لہٰذا انڈیا کے سارے علاقے کو چلانے کے لیے برٹش نے انتظامات شروع کر دیے۔ اب وہ برٹش ایڈمنسٹریشن جو تھی کس کے لیے؟ انڈیا کے لیے، یہ کراؤن کے انڈر تھے، یعنی کہ کراؤن اس کا کرتا دھرتا تھا، کراؤن سارے فیصلے کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت کراؤن نے برطانوی پارلیمنٹ میں سیکریٹری آف سٹیٹ یہ بنایا، یعنی کہ وہاں پر ایک آفس تھا، وہاں پر سٹیٹ یعنی کہ انڈین سٹیٹ کے لیے ایک سیکریٹری بنایا گیا، ٹھیک ہے۔ یہ سیکریٹری کون تھا؟ یہ سیکریٹری برٹش پارلیمنٹ سے لیا گیا ایک منسٹر تھا، یعنی برٹش پارلیمنٹ سے ایک وزیر جو تھا وہ منتخب کر دیا گیا، نامزد کر دیا گیا، اور وہ سیکریٹری ہوا کرتا تھا کس سٹیٹ کا؟ انڈیا کا۔ اسی طرح سارے انتظامات کو چلانے کے لیے ایگزیکٹیو کونسل بنائے گئی۔ گورنمنٹ کے جو عام ستون ہیں، ایگزیکٹیو، لیجسلیٹیو، ایگزیکٹیو اور جوڈیشری، تو ایگزیکٹیو کا مطلب انتظام چلانے والا، ٹھیک ہے۔ تو سارے ملک کے انتظام کو چلانے کے لیے ایک کونسل بنائی گئی تاکہ انڈیا کے ایڈمنسٹریشن کو صحیح طریقے سے چلایا جا سکے۔ بیٹا آج ہم نے جو ڈسکشن کی تو کل کے ٹاپک میں ہم نے کچھ پوائنٹ جو ہیں وہ چھوڑے تھے، اس پر ہم نے بات کی، اور پھر اس کے بعد ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہم نے سٹارٹ کر لیا جو برٹش ایڈمنسٹریشن تھا۔ انشاءاللہ کل ہم ڈسکشن کریں گے برٹش ایڈمنسٹریشن کے جو باقی پوائنٹس ہیں، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن آپ یہ اپنے ذہن میں رکھیں، آپ کا ہوم ورک یہ ہوگا کہ آپ بیٹھ کر گھر میں بیٹھ کر کوئین وکٹوریہ پروکلیمیشن اور انڈیا ایکٹ جو تھا 1858 والا، آپ اس کو ریوائز کریں گے تاکہ کوئی کمی بیشی جو آپ نے چھوڑی ہے وہ صحیح طریقے سے آپ کو کمپلیٹ کر سکے۔ تھینکس۔